अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्ली अला अलैहि व बारिक वसल्लम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पर नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। आज हम जिस बीमारी पे वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है गशी। इसका तिब्बी नाम भी गशी है। एलोपैथी नाम है सिंकोपी फैंटिंग। तारीफ मर्ज के लिहाज से इस मर्ज में आर्जी तौर पर दिल का फेल बंद हो जाता है। असबाब मर्ज के लिहाज से किसी निहायत खुशी या सख्त रंज व गम की अचानक खबर सुनना, जर्ब व जख्म लगने से या किसी और सबब से ज्यादा मिकदार में खून का जिस्म से निकलना, नाजुक मिजाज चुनाचे बाज नाजुक मिजाज अशखास बिलखसूस औरत को गर्म या बंद मकान में जाने से या किसी मुहीब शक्ल के देखने या खौफनाक आवाज के सुनने से गश पड़ जाता है। बाज नाजुक मिजाज औरतों को वज़ा हमल के वक्त गशी पड़ जाती है। कभी कमजोरी और नकाहत की हालत में खड़ा होने से भी गश आ जाता है। कभी ज़ुफ़ल कल्ब व ज़क्तुल कल्ब वगैरह में अक्सर गशी की शिकायत हो जाती है। बड़ी बड़ी वरीदों पर से दबाव का यकायक उठ जाना, जैसा कि मर्ज इस्तिस्का में पेट से यकबारगी पानी निकाल देने पर अक्सर गश पड़ जाता है। अलामात के लिहाज से कभी तो यकायक गश पड़कर मरीज फौरन मर जाता है और कभी बतदरीज अलामात गश नुमाया होकर कुछ देर के बाद गशी दूर हो जाती है। लेकिन बिलअमूम गश आने से पेशतर दर्जा बाला अलामात जाहिर हुआ करती हैं जो हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। चुनाचे अक्सर सर घूमता है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, कानों में बाजे से बजते सुनाई देते हैं, चेहरे का रंग जर्द हो जाता है, नब्ज निहायत कमजोर चलती है यानी बारीक बारीक और जल्द और कभी अटक कटक कर चलती है, सांस भी जल्द जल्द आता है और कभी गैर मुंतजिम हो जाता है। कभी मरीज ठंडी सांस लेता है और कभी साथ ही कै हो जाती है। सर्द पसीना से जिस्म तरबतर हो जाता है, हाथ पांव सर्द हो जाते हैं और मरीज बेहोश हो जाता है। इसकी आंखों की पुतलियां फैली हुई होती हैं, नब्ज निहायत कमजोर और अटक अटक कर चलती या सख्त हो जाती है, तनफ्फुस भी आहिस्ता आहिस्ता और गैर मुंतजिम हो जाता है। कभी हाथ पांव में कड़ल पड़ जाते हैं और बोल व बराज बिला खता खारिज हो जाता है। कुछ अरसा बाद मरीज एक ठंडी सांस भरकर होश में आ जाता है, मगर इस वक्त कै हो जाती है, दिल धड़कता है, हाथ पांव कांपते हैं। जब ये मर्ज खफीफ होता है तो सिर्फ जी मतलाता है, नब्ज कमजोर चलती है, चेहरा फीका पड़ जाता है और माथे पर जरा सा पसीना आ जाता है। तशखीस मर्ज का तरीका कुछ यूं है कि अगरचे बेहोशी ख्वा किसी सबब से हो, आम तौर पर इसको गशी कहते हैं, लेकिन दिमाग पर चोट लगने या सदमा पहुंचने से या दिमाग के अमराज मसलन सक्ता दोमिया या सक्ता शमीमिया या इख्तनाकुर रहम में, जिसको हुर्फ़े आम में हिस्टेरिया भी कहते हैं, बाउगोला भी कहते हैं, बाज शदीद किस्म की हमियात यानी बुखारों मसलन मुहरका हज़याफी या हतमा गशिया हुमा गशिया वगैरह में, या समीयत बोल या बाज जहर मसलन जहर शराब या जहर शुद्ध वगैरह से जो बेहोशी होती है, इसको एलोपैथी में कोमा और तिब में गशी इम्तलाई वगैरह कहते हैं। गशी और कोमा का फर्क, गशी को कोमा से तशखीस करना जरूरी है क्योंकि इन दोनों की माहियत व इलाज एक दूसरे से बिल्कुल बरअक्स है। चुनाचे गशी की खास अलामात आपको आगाही दें। गशी में मरीज का चेहरा जर्द होता है, गशी में नब्ज कमजोर और अटक अटक कर चलती है, गशी में सांस आहिस्ता और गैर मुंतजिम होता है, गशी में जिस्म सर्द पसीना से तर होता है,
غشی میں دماغ میں خون کی کمی ہوتی ہے۔ اب آپ کو کوما کی خاص علامات سے آگاہی دیتے ہیں۔ کوما میں مریض کا چہرہ سرخ ہوتا ہے۔ کوما میں نبض ممتلی یعنی خون سے بھری ہوئی چلتی ہے۔ کوما میں سانس خراٹے سے آتا ہے۔ کوما میں جسم پر سرد پسینہ نہیں آتا۔ کوما میں دماغ میں خون کی زیادتی ہوتی ہے۔ مزید آپ کو آگاہی دیں، کتب طبیہ یونانیہ میں اکثر کوما کو امراض دماغیہ میں علیحدہ بھی بیان کیا ہے۔ غشی کے بیان میں انہوں نے اس قسم کی غشی کو غشی امتلائی سے تعبیر کیا ہے، جیسا کہ آگے غشی کے طبی علاج میں آپ کو آگاہی دیں گے۔ جیسے کہ مذکور ہوا، غشی ایک قلبی بیماری ہے، یعنی کہ دل کی بیماری ہے، جس میں ضعف قلب سے حس و حرک ارادی تقریباً بیکار معطل ہو جاتی ہے، اور اس کے یہ تین بڑے سبب ہیں: زیادتی استفراغ یا کثرت فرحت و لذت دفتن، یا شدت علام و دوام یا سموم ہار وغیرہ سے، روح حیوانی کا تحلیل ہو جانا، شراب و خلات و انجرا ردیہ یا غم و خوف، عظیم ناگہانی یا سموم باردہ یا شریان وریدی یا ورتا میں سدہ پڑ جانے سے امتلا مفرط ہو کر روح حیوانی کا دل میں گھٹنا، سو مزاج قلب اور استعمالہ اخذیہ فاسدہ سے روح حیوانی کا کم پیدا ہونا۔ لیکن ان تینوں سببوں میں سے خواہ کوئی ایک سبب بھی ہو، اس سے ضعف قلب پیدا ہوتا ہے، اور ضعف قلب سے تمام قوتوں میں ضعف پیدا ہو جاتا ہے۔ مختلف اسباب و علامات کے لحاظ سے اگرچہ غشی کی کئی اقسام ہو جاتی ہیں، لیکن یہاں پر اس کی صرف چند ضروری اقسام کا بیان کیا جاتا ہے اس ویڈیو میں۔ غشی استفراغی، جب کثرت سے دست و قے آنے یا زیادہ پسینہ یا زیادہ پیشاب آنے یا زیادہ مقدار میں خون کے نکل جانے سے، یا مرض استسقاء میں پیٹ یا کبارگی سارا پانی نکال دینے سے غشی پیدا ہو جاتی ہے، تو ایسی غشی کو غشی استفراغی کہتے ہیں۔ درد و الم میں استفراغ کے تحت میں آ جاتا ہے، کیونکہ وہ تحلیل قوت اور استفراغ روح کارتے ہیں۔ غشی امتلائی، جب شراب اور اخلاط و انجرا رویہ وغیرہ امتلا مفرط کے واقع ہونے سے، یا سکتہ شمیمسیہ وغیرہ سے روح دماغیہ میں امتلال دم ہو کر غشی پیدا ہو جاتی ہے، تو اس قسم کی غشی کو طب میں غشی امتلائی لیکن ایلوپیتھی میں کوما کہتے ہیں۔ غشی قلبی، جب خاص سو مزاج قلب یا ضعف قلب یا زقت القلب یا ورم قلب وغیرہ سے غشی پیدا ہوا ہو، تو ایسی غشی کو غشی قلبی کہتے ہیں۔ ان کے علاوہ بعض دیگر اسباب سے لحاظ سے غشی کے چند اور اقسام بھی ہیں، مثلا غشی وجی، غشی ورمی، غشی سدی، غشی جوئی، غشی طبی، غشی بیسی، غشی شرکی، غشی اختنائی وغیرہ۔ علاج کے لیے تمام ہدایات کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ مریض کو خوشبودار چیزیں سونگھائیں اور منہ و سینہ پر سرد پانی یا گلاب کے چھینٹے ماریں، یا مریض کے سر کے بال پکڑ کر زور سے کھینچیں اور ذرا سی پسی ہوئی رائی یا کرکرا کالی مرچ کو بطور نسوار دیں، یا تیز سرکہ سنگھائے یا چونا و نشادر ہم وزن کو تر کر کے اس کی ہوا سنگھائیں۔ اگر ممکن ہو اور مریض پی سکے تو دوال مسک ہار 2 گرام یا معتدل 2 گرام آب سیب میں حل کر کے حلق میں ڈالیں، یا مال لہم و عرق گلاب ملا کر چمچ سے تھوڑا تھوڑا ہلکا ہلکا منہ میں ڈالیں، یا مشک یا عنبر کو قدرے بید مشک یا مال لہم میں گھس کر حلق میں ٹپکائیں۔ غشی امتلائی میں حسب موقع و حالات مریض قے یا حقنہ یا فسد کرائیں، تاکہ زیادہ خون دماغ کی طرف نہ جائے،
مریض کی پنڈلیوں اور بازوؤں کو باندھ دیں اور ہاتھ پاؤں کی ہتھیلیوں کو خوب ملیں۔ اگر ضرورت ہو تو سکنجبین اور آب نیم گرم سے کیا کروائیں، ورنہ شیاف، مسل یا حقنہ کا استعمال کریں۔ دونوں شانوں کے درمیان اور پنڈلیوں پر جونکے لگوائیں اور پاشویہ کرائیں اور پھر اصل سبب غشی کو دریافت کر کے اس کا علاج کریں۔ اگر مریض غشی گرم مزاج ہو تو اس کو سرد مقام پر رکھیں اور شربت سندل، عرق گلاب یا شربت گلاب، عرق نیلوفر، عرق بید مشک میں ملا کر اس کے حلق میں ٹپکائیں۔ لیکن اگر سرد مزاج ہو تو مشک و عنبر وغیرہ سنگھائیں اور دوال مسک یا شربت باردن جویا عرق دار چینی میں حل کر کے حلق میں ٹپکائیں۔ اگر زیادہ دست آنے یا خون وغیرہ خارج ہو جانے سے غشی واقع ہو تو ایسی حالت میں سرد چیزیں نہ دیں اور نہ منہ پر سرد پانی کے چھینٹے ماریں، بلکہ مریض کو چونا و نوشادر ملا کر اس کی ہوا سنگھائیں یا گرم روٹی یا مرغ کے کباب یا مشک وغیرہ سنگھائیں اور شراب ریحانی وغیرہ یا محل لحم حلق میں ٹپکائیں۔ اگر زیادہ بھوک سے غشی واقع ہوئی ہو تو ایسی صورت میں عمدہ اور خوشبودار کھانے کھلائیں اور ذرا سا مال لحم حلق میں ٹپکائیں۔ اگر حیضہ کے سبب سے غشی ہو تو قدرے مشک یا مال لحم یا آب سیب میں حل کر کے حلق میں ٹپکائیں اور دیگر اقسام کا حسب معمول علاج کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ شکریہ۔